आप सुन रहे हैं नफीसा सईद के नावल बिन्ते हवा की किस्त नंबर 2। रूमी उसके साथ चलती हुई जल्दी जल्दी सारी तफसील सुना रही थी। वो अपने मतलूबा बैरक तक पहुंच गया था। गार्ड ने बाबा को अपनी गिरफ्त में दबोच रखा था। नूरमा को उससे छुड़वा लिया गया था, जो दहशत और तकलीफ के सबब बेहोश हो गई थी, और बाबा सर झुकाए गार्ड की गिरफ्त में था। कुछ देर कबल वाला उसका जोश शायद खत्म हो चुका था। अब वो बिल्कुल निढाल पड़ा था। मारना मत इसे। बाबा जी की तरफ बढ़ते हुए गार्ड को डॉक्टर समद ने डपटते हुए पीछे हटाया और दूसरे ही पल बाबा जी के बाजू में इंजेक्शन उतार दिया, जो गालिबन नींद का था। उसके जेरे असर जल्दी बाबा जी नींद की आगोश में चले गए। तुमने नूरमा को बैरक की चाबी क्यों दी थी, जब तुम अच्छी तरह जानते थे कि ये शख्स अपने करीब किसी लड़की को बर्दाश्त नहीं करता? डॉक्टर समद गुस्से से करीबी खड़े गार्ड की तरफ पलटा, जो शर्मिंदगी के बायस सर झुकाए खड़ा था। उसके झुके हुए सर पर कहर आलूद नजर डालते हुए वो तेजी से इमरजेंसी की जानिब चल दिया, जहाँ नूरमा को ले जाया जा रहा था। मेरे परवरदिगार, शुक्र है तेरा जो तूने मुझे खूबसूरत नहीं बनाया। उसने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा करते हुए अपने सामने बैठे हैंडसम से शर्जील पर एक नजर डाली, जो बड़ी तंदही से जिंगर खाने में मशगूल था। अपनी माँ के नजदीक जो खूबसूरती का इस्तेमाल उसने अपने घर में देखा था, उसे सोच कर ही उसे कराहियत आई थी। उसकी माँ को हमेशा से ये कलक कि वो उसकी सारी औलाद से शक्ल सूरत में बिल्कुल मुख्तलिफ थी। बचपन में तो उसे भी अपनी कम शक्ली का अफसोस होता, लेकिन गुजरते वक्त ने उसे समझा दिया था कि शक्ल सूरत से ज्यादा इज्जत अहम होती है। ये इज्जत वो सिर्फ इसलिए ही पा सकी थी कि वो हुस्न खूबसूरती के इस मयार पर पूरी नहीं उतरती थी जो उसकी माँ ने अपना रखा था। जल्दी करो शर्जील, मुझे देर हो रही है। जानते हो लेट होने पर आंटी बहुत नाराज होती हैं। उसने घड़ी पर नजर डालते हुए शर्जील को टोका। ओफो यार, एक तो तुम इतना पैसा खर्च करके ब्यूटिशियन का कोर्स कर रही हो, ऊपर से आंटी के नखरे भी बर्दाश्त करती हो। नहीं तो तुम्हारा शुक्रगुजार होना चाहिए। तुम्हारे तुफैल वो अपना पॉलर चला रही हैं। वो जल्दी जल्दी कोल्ड ड्रिंक के सिप लेता हुआ बोला। वहाँ एक अकेली मैं ही उनकी स्टूडेंट नहीं हूँ, कई हैं मेरे जैसी। चलो अब उठ जाओ, लंच का टाइम खत्म होने वाला है। उसने खड़े होते हुए एक बार फिर अपनी रिस्ट वॉच पर नजर डाली। शर्जील टिश्यू पेपर से हाथ साफ करता हुआ उठ खड़ा हुआ। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। उसके साथ बाहर निकलते निकलते शर्जील को कुछ याद आ गया। कौन सी बात? उसे सोचने पर भी याद न आया शर्जील ने क्या कहा था। अरे यार, कहा तो था कि अम्मी तुम्हारे घर आना चाहती हैं रिश्ते के लिए। मोटरसाइकिल स्टार्ट करता हुआ बोला। बात सुनते ही वो एकदम घबरा उठी। वो किसी भी हालत में शर्जील को अपने घर में नहीं ले जा सकती थी। उसकी माँ अंडे देने वाली मुर्गियाँ ज़िबा नहीं करती थी, और फिर उसके घर का माहौल। वो सोचकर शर्मिंदा हो गई। कहाँ शर्जील की माँ बहनें जो शरई पर्दा करती थी, और कहाँ उसकी माँ। क्या सोच रही हो? बैठ जाओ, फिर कहोगी देर हो गई। वो उसके कान के करीब चिल्लाया। ओ हाँ, वो चौंकते हुए बोले, और फिर अपनी कमीज संभाल कर शर्जील के पीछे बैठ गई। देखो शर्जील, हमारी फैमिली में जात बिरादरी से बाहर शादी का रिवाज नहीं है। फिर भी कोशिश करूंगी अपनी माँ को मनाने की, उसके बाद ही तुम अपने घर वालों को भेजना। यार, ये बात तो तुम पिछले कई माह से मुझसे कह रही हो, लेकिन तुम भी तो ये सोचो, हमारी दोनों बड़ी बहनें कुंवारी हैं, फिर किस तरह तुम उनसे पहले शादी कर सकते हो? उसे अच्छी तरह याद था शर्जील ने कुछ अर्सा कबल उसे यही जवाब दिया था, जल्द शादी न करने का। लेकिन पिछले 2 माह से उसे क्या हो गया था, मुसलसल शादी की रट लगा रखी थी। वो दोनों किसी पर बोझ नहीं है। वो जानती थी शर्जील की एक बहन गवर्नमेंट स्कूल टीचर थी, जबकि दूसरी कपड़े वगैरह सिलाई कर लेती थी। फिर भी शर्जील, उसकी समझ में ही न आ रहा था कि क्या जवाब दे। बहरहाल तुम मेरे मसाइल को छोड़ो, आज जाकर अपनी अम्मी से बात कर लो। मैं भी अपने घर वालों से बात करके उन्हें भेज दूंगा। वो उसे पॉलर के गेट के सामने उतार कर तेजी से मोटरसाइकिल भगा कर ले गए। वो मरे मरे कदमों से पॉलर की बिल्डिंग में दाखिल हो गई। वो शर्जील से सिर्फ कोर्ट मैरिज कर सकती थी। बसूरत दीगर उसकी शादी इस तरह बिल्कुल महाल थी, जिस तरह शर्जील ने सोचा हुआ था। उसे समझ न आ रहा था वो ये सब शर्जील को किस तरह समझाए। जल्दी जल्दी सारा सामान समेट दो, तुम्हारा बाप घर आ गया है। फरीन ने कमरे के दरवाजे से झांक कर मारिया को खबरदार किया, जो चारपाई पर आज की शॉपिंग का सामान फैलाए बैठी थी। उफ अम्मी, उन्होंने कौन सा कमरे में आना है? फिर भी अगर देख लिया तो कयामत उठा देगा। सब कुछ समेट कर अटैची में डाल दो। इसे हिदायत देकर वो बाहर निकल गई। होमवर्क करती फबीहा ने एक नजर अपनी माँ पर डाली और दूसरी बड़ी बहन पर, जो तेजी से सारा सामान समेट चुकी थी।
لگتا ہی نہیں تھا کچھ دیر قبل یہاں ایک چھوٹا سا بازار سجا ہوا تھا۔ فبیہا آج تک سمجھ نہ پائی تھی اس کی ماں اور بہن یہ ساری چیزیں اس کے باپ کی آمد پر کیوں چھپا دیتی تھیں۔ ابھی بھی وہ دیکھ چکی تھی، ماریا نے کھانے کا ڈبہ بھی چارپائی کے نیچے چھپا دیا تھا، جس میں غالباً روسٹ تھا جو وہ کسی ریسٹورینٹ سے ہی لے کر آئیں۔ اس کا باپ ہمیشہ گھر کی دال روٹی کھاتا، جبکہ ماں نے کبھی بھی گھر کے پکے ہوئے روکھے سوکھے کھانے کو منہ نہ لگایا۔ جانے کیوں فبیہا کا دل کبھی بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنے باپ سے چھپا کر کوئی چیز کھائے۔ ایسا کوئی کھانا اس کے حلق سے نہ اترتا تھا۔ ابھی بھی اس کا ارادہ روسٹ کھانے کا نہیں تھا، اسی لیے اپنی کاپی بند کر کے اس نے بیگ میں رکھی اور خاموشی سے چپل پہن کر باہر آ گئی تاکہ اپنے باپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا سکے۔ اسے ہمیشہ اچھا لگتا جب غلام حسین ننھے ننھے نوالے اس کے منہ میں ڈالتا۔ اس کھانے کی لذت ہمیشہ اسے اپنے حلق میں محسوس ہوتی اور وہ اس لذت سے کبھی محروم نہیں ہونا چاہتی تھی۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ اسے دیکھ کر حرم نے بیٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے خوش دلی سے کہا۔ اسے سامنے پا کر خوشی کا احساس حرم کے چہرے پر بھی جھلک رہا تھا۔ وعلیکم السلام، الحمدللہ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، تم سناؤ کیسی طبیعت ہے؟ اب تو کافی بہتر ہے، اور یہ صرف آپ کی وجہ سے ہے، حرم نے تشکر بھری آواز میں جواب دیا۔ میں کون ہوتی ہوں کسی کی مدد کرنے والی؟ میری ذات تو صرف وسیلہ تھی، اصل میں تو سب کچھ اللہ تعالیٰ ہی کرنے والا ہے، اسی کا شکر ادا کیا کرو۔ وہ اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے بولی۔ یہ لو، تمہارے لیے میں کچھ سامان لے کر آئی ہوں، دیکھ لینا، مجھے امید ہے تمہیں سب پسند آئے گا۔ اپنے ہاتھ میں پکڑا پیپر بیگ اس نے حرم کے سرہانے رکھ دیا اور خود اس کے قریب رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ نوفل جانے اسے یہاں چھوڑ کر کہاں چلا گیا، شاید ڈاکٹر سے کچھ مشورہ کرنے گیا تھا۔ اس نے ایک نظر حرم کے چہرے پر ڈالی، وہ پہلے سے خاصی حشاش بشاش لگ رہی تھی، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ اس کی طبیعت اب کافی بہتر ہو چکی ہے۔ آپ خود ملنے آ جاتی ہیں، میرے لیے یہی کافی ہوتا ہے، اس لیے پلیز یہ سب نہ لایا کریں، مجھے شرمندگی ہوتی ہے۔ وہ بیگ اٹھا کر اس کے اندر جھانکتی ہوئی بولی، جبکہ شرمندگی اس کے لہجے سے چھلک رہی تھی۔ یہ سب کچھ میں تمہارے لیے اپنی خوشی سے لاتی ہوں، پلیز مجھے منع مت کیا کرو۔ اسے ہمیشہ حرم سے مل کر خوشی ہی ہوتی تھی، یہی وجہ تھی کہ وہ جب آتی تھی اس کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر آتی، جبکہ آنٹی سے ملنے گھر جاتے ہوئے وہ کتراتی تھی۔ اس کی وجہ نوفل کی امی کا عجیب و غریب سرد سا رویہ تھا، جسے پچھلے 1 سال سے وہ سمجھ نہ پائی تھی۔ بظاہر تو وہ بہت اچھی طرح ملتی تھی، لیکن ان کی آنکھوں میں جانے ایسا کیا ہوتا جو اسے الجھا دیتا۔ اسے محسوس ہوتا جیسے آنٹی کو اس کا اور نوفل کا ساتھ پسند نہیں تھا۔ 1-2 بار اس نے اپنے اس خدشے کا اظہار نوفل کے سامنے بھی کیا، جسے وہ ہنس کر ٹال گیا۔ وہ انہی سوچوں میں گم تھی جب نوفل وارڈ میں داخل ہوا۔ ہاں بھائی، کیا ہو رہا ہے؟ نوفل ڈاکٹر ہی کے پاس سے آیا تھا، جس کا ثبوت اس کے ہاتھ میں پکڑے 6 میڈیسن کے پیکٹ تھے جو اس نے حرم کے بیڈ کے ساتھ رکھی ٹیبل پر رکھ دیے۔ وہ کچھ فروٹ بھی لایا تھا اور ساتھ ہی جوس کے ڈبے بھی۔ ایک جوس نکال کر اس نے حرم کو دیا اور دوسرا اسے تھمایا، جسے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے لینا پڑا۔ ویسے وہ ابھی ہوٹل سے اچھا خاصا لنچ کر کے نکلی تھی، اب کچھ بھی لینے کو دل نہیں چاہ رہا تھا۔ کچھ نہیں، تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ وہ اپنی رسٹ واچ پر نظر ڈالتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میرا خیال ہے اب ہمیں چلنا چاہیے، میری رات کی فلائٹ ہے اور مجھے اپنے روم سے کچھ سامان بھی سمیٹنا ہے، تم چلو میں آتا ہوں۔ وہ حرم کے قریب رکھی کرسی پر ہی بیٹھا ہوا بولا۔ وہ حرم سے مل کر باہر نکل گئی۔ مہنگے اسپتال کا سینیٹوریم جیسے نوفل صرف اس کی مدد ہی سے افورڈ کر رہا تھا۔ نوفل سے اس کی پہلی ملاقات تقریباً 2 سال قبل اس وقت ہوئی تھی جب وہ اپنے ماموں کی اچانک موت پر اپنی والدہ کے ساتھ لاہور جا رہا تھا۔ فلائٹ پر اس کی ڈیوٹی تھی۔ دوران فلائٹ آنٹی کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی، ایسے میں وہ ان دونوں کے بہت کام آئی۔ ایک تو یہ اس کی ڈیوٹی میں شامل تھا، دوسرا وہ تھی بھی نرم دل سی۔ اس بھی نے نوفل کو اس کا دیوانہ بنا دیا۔ لاہور پہنچتے پہنچتے وہ اسے اپنا کارڈ دے چکا تھا۔ دونوں نے ایک دوسرے سے موبائل نمبر بھی لے لیے تھے۔ جب تک وہ لاہور رہا ہر دوسرے دن اس سے ملتا رہا۔ نوفل ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتا تھا اور اپنی ماں اور بہن کا واحد سہارا تھا۔ اس کی بہن کو ہڈیوں کی ٹی بی تھی، جس کا علاج کافی مہنگا تھا۔ اپنی حیثیت سے تو وہ یہ فرض بڑی تندہی سے سرانجام دے رہا تھا، پھر بھی کوئی خاطر خواہ فائدہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ جب وہ پہلی بار حرم سے ملی، اسے یہ زرد رنگ والی کم گوسی لڑکی بہت اچھی لگی، جسے بیماری نے نڈھال کر رکھا تھا، اور پھر وہ لاشعوری طور پر وہ دل سے اس لڑکی کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گئی، اور تھوڑی سی تگ و دو کے بعد اس نے نوفل کو بھی منا لیا۔ وہ چاہتی تھی اپنی زندگی میں کوئی ایسا نیکی کا کام ضرور کر لے
جو اس کی پچھلی زندگی کی سیاہی کو دھونے میں کام آ سکے۔ اسی سبب وہ اپنے پیسے سے کھل کر حرم کی مدد کر رہی تھی۔ علاج کے علاوہ اس کی بہترین غذا کے لیے بھی رقم فراہم کرتی تھی، لیکن یہ سب کچھ اپنے گھر والوں سے چھپ کر کرتی تھی۔ نہ جانتی تھی کہ یہ کار خیر انجام دینے کی اجازت نہ ملتی۔ خیالوں میں گم اس نے سر اٹھا کر شیشے کے اس پار حرم کے کمرے میں جھانکا۔ نوفل اس کا ہاتھ تھامے نہ جانے کیا کہہ رہا تھا۔ وہ بے اختیار مسکرا دی۔ اس منظر نے اسے اپنا بھائی یاد دلا دیا، اپنا اکلوتا بھائی جس سے وہ بے تحاشا پیار کرتی تھی اور جو کافی عرصے سے اس سے دور تھا۔ اس ناول کی اگلی قسط آپ اگلی ویڈیو میں سن سکیں گے۔